السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاموش رہیے حضرات. جناب نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، آقا کی آمد، سرکار کی آمد، دل بھر کی آمد. پاشا صاحب، سہیل قادری صاحب جو کارپٹ رہے ہیں آگے، علی قادری صاحب، کیا ڈائز پر جتنے میرے بھائی ہیں سبھی بھائیوں کو اور آج سارے بھائیوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں. یقیناً ہمارے لیے ہمارے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت قابل احترام نہیں، قابل ان کے لیے ہر قسم کے لیے ہم جتنا احترام کریں وہ کم ہے. اور ہم یاد ایک بات بتانا چاہتے ہیں کہ ساری کائنات میں امن کا پیغام دینے والے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جنہوں نے ان کی پیدائش یقیناً ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے. انہوں نے ساری دنیا میں امن اور بھائی چارے کا پیغام دیا. اسلام آنے سے پہلے قتل عام ہوتا تھا، عورتوں کے ساتھ ناانصافی ہوتی تھی، ظلم زیادتی ہوتی تھی. آج ولادت کے دن ساری جگہ نور چھا گیا، نور میں ہم لوگ امن کا پیغام رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، بھائی چارے کا پیغام دیا. تمام نوجوانوں سے کہتا ہوں آپ لوگ ضرور اپنے ارادے مکمل کیجیے. میں دل کی گہرائیوں سے سبھی بھائیوں کو مبارکباد دیتا ہوں اور مجھے بلانے پر یہاں علماء اور مشاہین اور جتنے لوگ ہیں اس پر ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور یقیناً ہم لوگ سارے قوموں کو ایک ساتھ لے کر چلیں گے اور ہم بتا دیں گے ہمارا عمل، ہماری تہذیب، ہمارا تمدن، ہماری بچارگی سارے لوگوں کو اسلام جو پھیلا ہے پیار سے پھیلا ہے، امن سے پھیلا ہے اور سیکریفائز سے پھیلا ہے. میں تمام نوجوانوں کو دل کی گہرائی سے مبارکباد دیتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں کہ ریلی اچھی طریقے سے امن سے مکمل کمپلیٹ کیجیے اور جہاں کہاں بھی آپ کا استقبال کیا جائے گا آپ لوگ امن سے وہاں پہنچیے اور اپنا اچھا ایک امن کا پیغام دیجیے. اس کے لیے مبارکباد دیتے ہیں، میں بات ختم کرتا ہوں. شکریہ. آپ کا شکریہ. آگے بڑھائیے، آگے بڑھائیے. مولانا سید قیمت اللہ خادری صاحب آرام بڑے عزت اور احترام کے ساتھ نوازی بھائی کا استعفی دیا. کوئی بھی ہمارا کسی کو جگہ مت ادب کے ساتھ ادب والی سب سے شکریہ ادا کیا جاتا ہے اور نعروں کی گونج میں مولانا کا استعمال کریے. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، غلام ہے، غلام ہے، غلام ہے،
अभी अभी इतना मिली है कि तेलंगाना स्टेट के होम मिनिस्टर साहब तशरीफ ला रहे हैं, सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया की जानिब से दिल की अमीर गहराइयों से उनका खैर मुकदम किया जाता है। आकाए दो आलम सल्तनत की आमद के जश्न के मौके पर और फिर साथ ही साथ इस हलके के पत्थरगट्टी के कारपोरेटर जनाब सोहेल खादरी साहब किबला भी मौजूद करने पर और गुलाम समदानी अली खादरी साहब और जुमला उलमात अहल सुन्नत मशाइख निजाम अब्दुल खादर खादरी भाई पाशा किबला सब तशरीफ फरमा है। अभी कितनी भी सदा आई ये अब्दुल्लाह के घर से क्या के बारह रबी उल के